وظیفہ شیئر کرنے جا رہی ہوں، یہ بہت ہی نایاب ہے، طالب اور مطلوب کو حاضر کرنے والا یہ وظیفہ ہے۔ اگر کوئی طالب ہے تو جس مطلوب کے لیے وہ وظیفہ کرے گا وہ فوراً حاضر ہوگا۔ طریقہ بہت آسان ہے، بہت نایاب ہے، آپ ایک دفعہ ضرور کیجئے گا اگر آپ کسی کو بلانا چاہتے ہیں یا کسی کو طلب کرنا چاہتے ہیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، چمبیلی کے پھول، چمبیلی کے پھول آپ نے لے لینے ہیں اور ان کے اوپر آپ نے ایک دعا پڑھنی ہے، یا ودودو، یا ودودو، صرف 1100 مرتبہ آپ دعا پڑھو گے یا ودودو، اور دل میں آپ تصور رکھو گے اور کوشش کریں کہ جو آپ چمبیلی کے 7 پھول لو تو ان میں سے 6 جو پھول ہیں وہ آپ نے کسی ہرے بھرے درخت یا پھلدار درخت کے اوپر آپ نے جو ہے ڈبا دینے ہیں، لیکن ان پھولوں کے اوپر آپ دم نہیں کرو گے، ٹھیک ہے، ان پھولوں کے اوپر آپ دم نہیں کرو گے، لیکن جس پھول کے اوپر رکھو گے سارے اکٹھے ہی، لیکن جو آپ نے اپنے طالب کو بھیجنا ہے یا اپنے پاس رکھنا ہے وہ پھول الگ ہوگا، ٹھیک ہے، اس پھول پر ایک پر بس آپ دم کرو گے۔ تو باقی پڑھائی کے وقت تمام پھولوں کو اپنے پاس رکھو گے، اور جو 6 پھول ہیں ان کو آپ کسی ہرے بھرے درخت کے نیچے آپ دبا دو گے، مٹی کے نیچے دبا دو گے، ٹھیک ہے۔ اور جو دوسرا پھول ہے، جو ایک آپ اس کو آپ اپنے پاس رکھو گے، یا آپ روز اس کی خوشبو اگر ہو سکے تو آپ نے جس کو بلانا ہے تحفے کے طور پر اس کو وہ پھول بھیج دو، یا کوئی اس کو وہ پھول سنگا دے، تو بہت ہی لاجواب ہے، بہت ہی نایاب ہے اور بہت اعلیٰ ہے۔ اور اگر میاں بیوی کا مسئلہ ہے تو بیوی اپنے کمرے میں وہ پھول رکھ لے، ان کو درخت کے نیچے نہ رکھے بلکہ اپنے کمرے میں رکھ لے، تو جیسے جیسے خوشبو کمرے میں ان پھولوں کی پھیلے گی تو جو بھی وہاں پر آئے گا اس کا دیوانہ ہو جائے گا، چاہے سسرال میں کوئی اس سے ناراض ہو یا کوئی اس کو پریشان کرتا ہو۔ یہ بہت نایاب ایک جو ہے وظیفہ ہے، آپ یہ لازمن کیجئے گا، اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میری پوری کوشش ہے کہ میں ایسے لاجواب وظیفے آپ کے ساتھ پیش کروں جس کی آپ کو ضرورت ہے، ٹھیک ہے۔ تو انشاءاللہ آنے والے دنوں میں میں ضرور آپ کے ساتھ بہت اعلیٰ اور نایاب وظیفے بھی شیئر کروں گی جو رزق کے لیے اور پریشانیوں کے لیے بھی ہوں گے۔ تو عملیات کے لیے تو میرا پہلا ہی عزم ہے کہ عملیات کی جو ویڈیوز ہیں وہ جلد سے جلد اور سے اچھی اچھی پوسٹ کی جائیں۔ اجازت چاہیے، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔ خوب کا نقش دیا جائے، یعنی محبت کا، چاہت کا نقش دیا جائے، جس سے بہت جلدی فرق پڑ جائے، اور انشاءاللہ 3 سے 7 دن کے اندر اندر آپ کا کام ہو جائے گا۔ اس کا استعمال، اس کا طریقہ استعمال آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا۔ صرف آپ سے اتنی گزارش کی جاتی ہے، اگر آپ سنسیئر ہیں اور وہ نقش حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پر آ کر جو ہے ہم سے بات کریں۔ اس کا تھوڑا سا ہدیہ ہے، وہ پہلے ہی آپ کو بتا دیا جا رہا ہے کہ اس کا ہدیہ آپ کو ضرور دینا پڑے گا، ورنہ وہ نقش کبھی کام نہیں کرتا، ٹھیک ہے۔ اس کا جو مکلین کا ظاہر ہے، آپ کو پتا ہے عملیات کا لیا ہوا نقش ہے، اور بہت مشکل سے ہمیں بھی وہ ملا تھا، تو کافی پڑھائیوں کے بعد اور مطلب کہ جیسے چلا کاٹنے کے بعد وہ نقش تیار کیا گیا تھا، اور وہ بہت جلالی نقش ہے۔ تو انشاءاللہ آپ کو وہ دیا جائے گا، پرووائڈ کیا جائے گا، لیکن اس کا طریقہ یہی ہے کہ آپ کو اس کا ہدیہ، اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں، ہدیہ اتنا زیادہ نہیں ہے، آپ اس کا ہدیہ جو ہے دے سکتے ہیں، تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا۔ بہت جو ہے طاقتور نقش ہے، اس کا خیال رکھیے گا اور اس کا غلط استعمال نہ کیجیے گا، تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا۔ اگر آپ ہمارا نمبر حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پر آ کر کمنٹس کریں، اور وہ لوگ بس رابطہ کریں نمبر کے لیے جو سنسیئر ہیں، واقعی ہی عملیات سیکھنا چاہتے ہیں یا اپنی کوئی مشکل حل کروانا چاہتے ہیں۔ ہمارے چینل پر بہت سے جو ہم نے وظائف آپ کو پیش کیے ہیں، عملیات پیش کی ہیں، روحانی علاج کی مکمل سروس دی جا رہی ہے۔ دنیا بھر کے پریشان حال لوگ اپنے مسئلے اور پریشانیوں کے لیے، بے روزگار جو لوگ ہیں اور جنات جادو کے معاملات کا حل کروانے کے لیے اس جو سروس دی جا رہی ہے، اس سے کافی لوگ جو ہیں فیضیاب ہو رہے ہیں، اور پوری کوشش کی ہے کہ اپنی بہنوں کی مدد کی جا سکے، بھائیوں کی مدد کی جا سکے، اور اگر ہمیں کوئی نقش وغیرہ بھی ان کو سینڈ کرنا پڑے، ہم وہ بھی ان کو بھیجیں گے بذریعہ ڈاک کے ذریعے، یا پھر کوئی چیز بھیجنی ہوگی وہ بھی انشاءاللہ بھیجیں گے، تاکہ ان کی پریشانی حل ہو سکے۔ کسی کو جنات جادو یا گھر میں کوئی ایسی مسئلہ ہے یا بندش ہے، رشتوں میں بندش ہے، کالا جادو جیسے سفلی جادو، جنات، نظر بد،
اور جیسے شادی کے مسائل ہوتے ہیں، پسند کی شادی کے مسائل ہوتے ہیں، طلاق کا مسئلہ ہوتا ہے، کاروبار کی بندش کر دی جاتی ہے، کوئی کاروبار کوئی ٹھیک ہو نہیں رہتا، وہ اچھا کاروبار بھی خراب ہو رہا ہوتا ہے، تعلیم کا مسئلہ ہوتا ہے اور باہر ملک جانے کا مسئلہ ہوتا ہے، رشتے کی بندش، محبت وغیرہ کے جو ہوتے ہیں وہ میں نے کافی عمل آپ کو اچھے طریقے سے سمجھائے ہیں جو شریعت کے لحاظ سے ہیں، اور ساس وغیرہ کا یہ جو مسئلے ہوتے ہیں ان کے لیے جو قرآن پاک کی جو ہے تعلیم دی جاتی ہے اس میں سے آپ کو جو بھی بہتر ہوگا وہ ہم بتائیں گے، اور جیسے شوہر ناراض ہو جاتے ہیں، لاپرواہی کرتے ہیں، ان تمام مسئلوں کے حل کے لیے انشاءاللہ آپ ہم سے رابطہ کریں، ہم آپ کو نمبر بھی دیں گے، لیکن سنسیئر لوگ جو ہیں واقعی ہی جو ہماری بات کو سمجھتے ہیں وہ لوگ رابطہ کریں. اور ایک بات، آپ ان کو جو نمبر دیا جائے گا وہ میرے استاد، میرے جو پیر ہیں ان کا نمبر ہے، میرے چچا بھی ہیں، میرے استاد بھی ہیں، ان کا نمبر دیا جائے گا، بھائی لوگ جو ہیں وہ ان سے بات کریں، اور خواتین جو ہیں ان سے بات کر کے ہم تک پہنچ سکتی ہیں، ٹھیک ہے؟ خواتین ہم سے بات کر سکتی ہیں یا پھر وہ جو ہیں ان سے بھی بات کر سکتی ہیں، ان کو نمبر دیا جائے گا. نمبر دو، بات یہ ہے کہ اگر بہت سے لوگوں کی فرمائش ہے، یہاں تک کہ ہزار سے زیادہ لوگ جو ہیں ہم سے کہتے ہیں کہ پرائز بونڈ، وٹا، لاٹری، ان سب کے بارے میں جو ہے میں اور اس بارے میں بات نہیں کرنا چاہتی، اگر کسی کو کوئی پرابلم اس طرح کی ہے تو وہ ان سے بات کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ جتنی بھی ہو سکے آپ کی مدد کی جائے گی اسلامی طریقوں کے حساب سے. اجازت دیں، میری اگر بات سمجھ آتی ہے تو کمنٹس باکس میں صرف وہ لوگ رابطہ کریں جو سنسیئر ہیں، واقعی ہی عمل کرنا چاہتے ہیں اور عملیات میں آنا چاہتے ہیں. بے فضول لوگ جو ہے رابطہ نہ کریں، ٹائم ویسٹ مدرسوں والوں کا ٹائم ویسٹ نہ کریں، کیونکہ بہت مشکل سے چینل بنایا گیا ہے، تو آپ کی مہربانی ہے، اس کو جو ہے اس کا غلط طریقہ استعمال نہ کریں، سنسیئر لوگ بس رابطہ کریں. اور دو یا تین میسج میں اپنا تمام مسئلہ بیان کریں، زیادہ میسج نہ کریں، یہ تو بلاک کر دیا جائے گا. واٹس اپ نمبر ہوگا، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد